डेरा इस्माइल खान के अवाम पर जो बोझ पड़ने जा रहा है, सोशल मीडिया कलर के ज़ेरे तमाम शुरू की है। आपका जो मोटो है जिसको हम सपोर्ट करते हैं, रसूलों की बुनियाद के ऊपर इन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से भी अलहदगी इख्तियार की। मुस्लिम लीग नून के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। चोरी के इल्जाम एक दूसरे पर लगाते हैं। हमारे पार्लियामेंट के जो मेंबरान हैं उनको कम से कम 2 महीने ट्रेनिंग दी जाए। पार्लियामेंट के मेंबरान हैं, उनकी ख्वाहिश नहीं होती तो बहुत सारे बिल पास नहीं होते। तेल की स्मगलिंग के पास वसाइल हैं, जिनकी शुगर मिले हैं, जिनका तेल का कारोबार है, जिनका मुख्तलिफ लेवल पे कारोबार है, वो लोग असम्बली की सीटें समझें कि वो जीतते हैं अपने वसाइल इस्तेमाल करके। मौलवी हजरात हैं और लोग हैं, वो करोड़ों रुपए लगाते हैं। तहसील मेयर के इलेक्शन में एक शख्सियत ने 1 लाख पे वोट खरीदा। जज साहबान कहते हैं कि जी इलेक्शन के मामले हैं, इनको साइड पर रखो, ये माफियाज हैं। मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उन्होंने कुछ इकदाम शुरू किए। आवाम इस चुकी है, डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया की आप शाख खर्चियाँ देख लें, उनकी गाड़ियाँ देख लें, और लोगों ने खाना छोड़ दिया। जी हाँ। अगर मच्छों पे आपने हाथ डालना है, बिजली के बिल के मसाइल हैं, वापस से बात की जाए कि यार आप उनको आसान किससे बना के दें। ये रियासत की या अपनी पॉलिसियों की नाकामी है, आवाम का कसूर कोई नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुबैर शाहीन। नाज़रीन, जैसे आपको मालूम है, सोशल मीडिया क्लब की जानिब से हमने एक नई जो मुहिम का आगाज़ किया है। जैसा हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अगर महंगाई की बात करते हैं, चाहे पेट्रोलियम मसनूआत हों या चीनी हो या दीगर अशाए खुदनोश के साथ साथ जो बिजली के बिल में जो इजाफा किया जा रहा है, तो उससे जो बज़ाहिर यही सूरत हाल नज़र आती है कि जो आने वाले दिन है उसमें जो हमारा मुआशरा है वो मज़ीद ना सिर्फ बिगाड़ की जानिब जाएगा, बल्कि जो जराइम है, जराइम में भी इजाफा होगा। पाकिस्तान के अंदर बात की जाए, तकरीबन 95% लोग ऐसे हैं जो ज़बू हाली का शिकार हैं, और जो गुर्बत की लकीर जिस तरह कहते हैं उससे भी माइनस सतह पर जो नीचे वो ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। तो इसी हवाले से हम ये चाहते हैं कि जो हमारा मकसद है कि डेरा इस्माइल खान में जो मुख्तलिफ सियासी मजहबी पार्टियाँ हैं, ताजर बिरादरी है, वकला बिरादरी है, उनके जो जिस तरह कहते हैं फहमीदा लोग, जो फहम रखने वाले लोग हैं, जो रहनुमा हैं, जो डेरा इस्माइल खान के अवाम पर जो बोझ पड़ने जा रहा है, बल्कि बोझ पड़ चुका है, और जो आने वाले हालात में जो मुश्किलात नज़र आ रही हैं, तो उस हवाले से एक ऐसा हम लाएअमल तय करें, तमाम को एक जगह पर, एक प्लेटफॉर्म पर बिठाकर एक सेमिनार की शक्ल में जो लोगों के मसाइल है और डेरा इस्माइल खान के मसाइल हैं इसमें, और वो महकमों के भी, क्योंकि जो महकमे होते हैं वो रियासत के होते हैं, रियासती इदारे होते हैं, वो भी मजबूर होते हैं, जो भी रियासत की पॉलिसी होती है उसी के ताबे वो चलते होते हैं। जो ज़मीनी हकाइक होते हैं ज़ाहिर है शहर इक़्तिदार के अलग होंगे, और जो डेरा इस्माइल खान एक पसमानदा इलाका है, इसके जो मसाइल हैं उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो इसी हवाले से हम कहते हैं ताकि हमारा मुआशरे के अंदर जो तवाज़न बरकरार रहे, तो उसी हवाले से ये हमने एक एफर्ट्स है जो अब सोशल मीडिया क्लब के ज़रिए तमाम शुरू की है। तो इसी हवाले से आज जो हमारे मेहमान हैं, जो हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सूबाई रहनुमा भी हैं और साबिक जो रुकन कौमी असम्बली भी हैं, दावर खान कुंडी साहब, उनको हम खुशामदीद कहेंगे कि उन्होंने अपने कीमती टाइम से सर हमें आपने टाइम दिया। तो सर, सबसे पहले जो ये महंगाई की सूरत हाल है, जो पेट्रोलियम मसनूआत भी दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और बिजली के बिलों में भी इजाफा, तो LPG वगैरह में भी इजाफा होता जा रहा है, तो इस हवाले से सर आप कुछ एनालिसिस करेंगे? जो सूरत हाल है, जो हमने इब्तदाई कलमात हैं, उसमें आपको हमने अपना बताया भी जो हमारा क्या माटो है। एक तो मैं आपकी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया आपके साथ नशिस्त का, मेरे लिए काफ़ी अच्छी बात है। एक तस्दीक कर दूं कि मेरा अभी मुस्लिम लीग नून के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो अगर आप ये इसकी तस्दीक आगे प्रोग्राम में कर दें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि मुस्लिम लीग नून में मैं था, लेकिन तकरीबन जब से ये PDM की गवर्नमेंट बनी और ये मुफाहमत हुई, तो आपको पता है कि यहाँ पे डी खान डिवीज़न में मौलाना फजलुर रहमान की वजह से सियासी जमातें पनप नहीं सकती, तो मैंने उसी वक्त ये नून लीग से कतई ताल्लुक़ कर दिया था, बल्कि उन्होंने भी मेरे साथ कतई ताल्लुक़ कर दिया था। तो मैं आज़ाद हैसियत से इस वक्त सियासत कर रहा हूँ। और ये आपकी बात दुरुस्त है कि ये इस हवाले से जो आपका जो मोटो है, इसको हम सपोर्ट करते हैं। सपोर्ट इस हवाले से करते हैं कि जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल है,
تو اس پہ اگر سیاسی جماعتیں، ضلعی ادارے، ڈویژن کے جو ادارے ہیں، تحصیل لیول پہ جا کے اگر یہ ایک کنیکشن نہیں بنتا اور ایک مفاہمت کی صورتحال نہیں بنتی، تو جو غریب لوگ ہیں، جن کو جو مزدور کش لوگ ہیں، جو مزدوری کرتے ہیں، جو دہاڑی پہ روزانہ پیسے کما کے اپنے بچوں کو کھلاتی ہیں، تو ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہے۔ اور میرے خیال میں اگر ہم آبادی کا تناسب دیکھیں تو 80-85% لوگ یہی ہیں۔ تو اس پہ ایک جو آپ کا جو سیمینار ہے اور آپ کا جو ہونے والا ہے، تو اس کی ہم سپورٹ بھی کریں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام فہم رکھنے والے جو سیاسی لوگ ہیں ڈی خان ڈویژن کے، ان کو مل بیٹھ کے اس پہ ایک حل نکالنا چاہیے ان کو۔ جی ناظرین، جس طرح بات کی میں نے ابتدا میں مسلم لیگ نواز کے حوالے سے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے جو داور خان نے جو تھوڑے ہی عرصے میں جو مسلم لیگ کے لیے کام کیا تھا وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن کیونکہ یہ اصولوں کی سیاست کرتے ہیں، جس وقت یہ رکن قومی اسمبلی تھے، اقتدار میں ان کے صوبے کے اندر ان کی حکومت بھی تھی تحریک انصاف میں، لیکن اصولوں کی بنیاد کے اوپر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے بھی علیحدگی اختیار کی۔ وہ ظاہر ہے ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں ہر پارٹیوں میں، لیکن اس قسم کے جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں اثاثہ ہوتے ہیں، لیکن گو کہ جو پاکستان کی پالیٹکس ہے، ہماری پالیٹکس ہے پاکستان کی، جو ماضی میں بھی ہم دیکھتے رہے، تو اس جیسے لوگ بہت ہی کم، بلکہ یہ کہا جائے جو ہمارا موجودہ جمہوری سسٹم ہے اس میں انفٹ ہی ہوتے ہیں۔ تو بہرحال لیکن ٹانک اور ڈیر اسماعیل خان کی بات کی جائے، جو داور خان کنڈی کی کاوشیں ہیں اس کو کوئی بھی فراموش نہیں کر سکتا۔ تو سر آپ جس طرح میں نے کہا تھا رکن قومی اسمبلی میں بھی رہ چکے ہیں، اسمبلی کا حصہ رہے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں اسمبلی کے اندر ایسا کیا ہوتا ہے یہاں سے جو نمائندگی دی جاتی ہے عوام کی جانب سے کہ یہ ہمارا نمائندہ فلاں نمائندہ ہے اسمبلی میں گیا ہے، وہ ہمارے مسائل حل کریں گے، تو کیا اسمبلی میں بھی مسائل حل ہوتے ہیں یا سر بس جس طرح آئے روز آتا ہے جو ملک ہے بحران کا شکار ہو گیا ہے، بڑے دورائے سے گزر رہا ہے، مشکلات کے بڑی بڑی عجیب عجیب باتیں دعوے آتے ہیں، تو یہ اسمبلیوں میں کیا کریں؟ صرف مال بناؤ مہم ہوتی ہے، چوری کے الزام ایک دوسرے پہ لگاتے ہیں، یہ لوگ جو ہوتے ہیں بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ چوری کرتے ہیں، غریب عوام تو چوری اثر نہیں کرتی، یہ جو قرضے آ جاتے ہیں پاکستان پہ مقروض قوم بن جاتی ہے، عوام بیچارے کیا کرے؟ جس کو دیکھے جو لاٹھی اٹھاتے ہیں، جو بھی پالیسی نکلتی ہے ملک کو بچانے کے، اس کے جو اثرات ہوتے ہیں براہ راست منفی اثرات وہ عام عوام پر جاتے ہیں سر، بڑوں پر نہیں جاتے سر۔ اس حوالے سے یہ میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں آئین جو ہے وہ ایک بہت ہی بالادست ایک اینٹیٹی ہے، اس آئین کے تحت ہی یہ پارلیمنٹ بنی ہے، اور پارلیمنٹ کے جو ممبر ہوتے ہیں، چاہے وہ قومی اسمبلی کی پارلیمنٹ ہو، چاہے وہ صوبائی اسمبلی کی جو پارلیمنٹ ہے، اس کے حوالے سے میں بتاؤں کہ وہاں پہ آپ قانون سازی کر سکتے ہیں، اور آپ کے چھوٹے مسائل سے لے کر آپ کے بڑے مسائل تک، آپ کے درخت کاٹنے سے لے کر آپ کے نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حوالے تک آپ اس میں قانون سازی کر سکتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جس کی حکومت ہو، اکثریت جس کی ہوگی، قانون سازی کرانے میں وہی کامیاب ہوتا ہے۔ ایک سادہ سا قانون ہوتا ہے، ایک آپ پرچہ دیں گے کہ میں یہ قانون بنانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی اس پاکستان کی زمین پہ درخت کاٹے گا تو اس کو 5,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ اگر پارلیمنٹ نے یہ اکثریت سے منظور کر دیا تو وہ قانون بن جائے گا۔ اس کے علاوہ اسی آئین میں ترمیم صرف پارلیمنٹ کر سکتی ہے، نہ سپریم کورٹ کر سکتی ہے، نہ اس میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ کر سکتی ہے، نہ کوئی اور ادارہ، پارلیمنٹ اتنا سپریم ہے۔ بدقسمتی سے جس طرح کے ایم این ایز جائیں گے وہاں پہ، جس طرح کے لوگ وہاں پہ جائیں گے، اگر ان میں ول نہیں ہوگی۔ میں جب قومی اسمبلی کا ممبر بنا تو مجھے محسوس ہوا، حالانکہ میں بھی اسی سیاسی ایک خاندان کا حصہ ہوں، لیکن میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس یہ بتاؤں کہ مجھے یہ محسوس ہوا کہ ہمارے پارلیمنٹ کے جو ممبران ہیں ان کو کم از کم 2 مہینے ٹریننگ دی جائے کہ یہ بل کیسے پیش ہوتے ہیں، آخر آئین اور پارلیمنٹ کا آپس میں کیا تعلق ہے، اور پارلیمنٹ میں آپ کے اختیارات کہاں ہیں۔ اب دیکھیں مختلف سیاسی جماعتیں آتی ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں اپنی کسی مجبوری کے تحت یا ان کے جو پارلیمنٹ کے ممبران ہیں ان کی خواہش نہیں ہوتی تو بہت سارے بل پاس نہیں ہوتے۔ اب اگر آپ سمگلنگ پہ، آپ تیل کی سمگلنگ پہ آپ ایک بل پیش کرنا چاہیں گے تو ایسے لوگ ہوں گے جن کا کاروبار تیل کا ہوگا اور وہ آپ کو وہ بل پاس نہیں کرنے دیں گے، ان میں سے ایم این ایز بنیں گے۔ ہمارے ملک میں، ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے جن کے پاس وسائل ہیں، جن کی شوگر ملیں ہیں، جن کا تیل کا کاروبار ہے، جن کا مختلف لیول پہ کاروبار ہے، وہ لوگ اسمبلی کی سیٹیں سمجھیں کہ وہ جیتتے ہیں اپنے وسائل استعمال کر کے۔ الیکشن کمیشن ماضی میں اتنا کمزور رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے 20 لاکھ سے زیادہ روپے نہیں لگانے۔ اب اگر میں ان کو ثبوت بھی دے دوں کہ جی میرے مقابل جو ہیں
मौलवी हजरात हैं और लोग हैं वो करोड़ों रुपए लगाते हैं, और ये ज़बान ज़द आम खास पे है। डी खान और टांग की मैं सियासत की बात कर रहा हूँ, जिस पे मैं सबूत भी दे सकता हूँ। बाकी ज़िलों को तो आप छोड़ें कि यहाँ पे आपको 5,000 10,000 पे लोग वोट खरीदते हैं, 20,000 पे लोगों ने वोट खरीदे हैं। तहसील मेयर के इलेक्शन में एक शख्सियत ने 1 लाख पे वोट खरीदा है, ये आपको पता है, डेरा इस्माइल खान में। तब मुझे ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन कहाँ है? इलेक्शन कमीशन अपने कवानीन इतने कमज़ोर बनाता है कि वो ना किसी को इस बात पे सज़ा दे सकता है। हम इलेक्शन पटिशन करते हैं, इलेक्शन पटिशन इलेक्शन के बाद होती हैं कि जी मैं या हार गया हूँ, या मेरे वोट कम हुए हैं, या मेरे कुछ मसले हैं, तो वो टेनोर ख़त्म हो जाता है इलेक्शन पटिशन। क्यों? मैं बताऊँ कि जज साहबान कहते हैं कि जी इलेक्शन के मामले हैं, इनको साइड पर रखो, फिर बहुत ही महदूद इनका कानून है। तो इलेक्शन कमीशन मजबूत होगा तो आपकी पार्लियामेंट भी मजबूत होगी। और देखें ये माफियाज हैं, आज देखें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उन्होंने कुछ इक़दाम शुरू किए हुए हैं निगरान हुकूमत के तवसत से। जैसे अब देखें, हम सुनते हैं देखते हैं, ईरानी पेट्रोल पे पाबंदी है, चीनी स्मगलिंग पे क्रैक डाउन स्टार्ट है, गंदम स्मगलिंग पे क्रैक डाउन स्टार्ट है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी पे, डॉलर पे आप देखें। अब देखिए कि हमारे मुल्क में डॉलर इतनी आसानी से अफगानिस्तान क्रॉस कर जाते हैं और फिर वो सेंट्रल एशिया ममालिक में चले जाते हैं, फिर वहाँ से स्मगल और कहीं जा रहा है। तो इस मुल्क में मैं बताऊं कि जैसे आप कोई एक्शन शुरू कर देंगे, किसी सियासी जमात को उसमें नुकसान होगा, वो चीखना शुरू कर देगी। तो ये चीज़ें बिला तफरीक ख़त्म हों। आवाम पिस चुकी है और अशराफिया जो है वो माल बना रहा है। अब मैं बताऊं कि आप जब तक अशराफिया को टैक्स नहीं करेंगे, आप अशराफिया की बिजली चोरी या बिजली फ्री देने का जो मसला है वो ख़त्म नहीं करेंगे, तो आप आवाम को रिलीफ कैसे देंगे? आपकी बहुत सारे इदारों की बिजली फ्री है, जिनको हाथ लगाना जो है वो या समझें कि जैसे आप शेर के मुंह में हाथ डाल रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो बातें यही करते हैं कि मईशत ठीक करें और स्मगलिंग रोकें और बिजली चोरी रोकें। पहले तो मैं कहता हूँ बिजली चोरी से ज़्यादा फ्री बिजली ख़त्म करनी चाहिए। बल्कि बदकिस्मती ये सर, हमारे जो अगर एक आम असिस्टेंट कमिश्नर, मैं बताता हूँ, मैं इसी हवाले से कहता हूँ कि हमारे जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की आप शाह खर्चियाँ देख लें, उनकी तनख्वाहें देख लें, उनकी गाड़ियाँ देख लें, उनके स्टाफ के नीचे चले जाएं, फिर असिस्टेंट कमिश्नर का आप देख लें। ये कोई फेसबुक एक वो नहीं है, क्या कहते हैं कि फेसबुक पे कोई ऐसी हवा नहीं बनी हुई, ये हकीकत है कि उनके पास 2-2 करोड़ की गाड़ियाँ हैं। ये रोडों पे टमाटर का रेट भी पता करने जाते हैं और टमाटर की रेडी उस बंदे की उल्टाते हैं जिस बेचारे ने TMA वाले को भत्ता नहीं दिया होता, और जिन्होंने अपनी रेडी या दुकान को भत्ते के जरिए खरीदा होगा तो उसके पास कोई नहीं जाता। तो पहले तो यहाँ से शुरुआत होनी चाहिए। जब तक आप इस चीज़ को ठीक नहीं करेंगे तो ये बातें जो है ना, ये स्मगलिंग रोकना, डॉलर रोकना, ये बहुत बेहतर कदम है, लेकिन आपको नीचे तक आना होगा। आप जो है ये शाह खर्चियाँ ख़त्म करिए, फजूल खर्चियाँ हैं। मुल्क जो है दिवालिया हो गया है, मईशत हमारी तबाह है। हम अपने ये जो IMF के सामने जो सर झुका के बैठे होते हैं, तो अगर हमने अपने खर्चे ख़त्म किए तो हो सकता है कि हमें IMF या कहीं से कर्जे लेने की ज़रूरत ही ना पड़े। अच्छा सर, बात करते हैं डेरा इस्माइल खान की, जिस तरह जो हमने कहा है आपसे, कोई ऐसी सजेशन, ये जो मामलात हैं, जिस तरह मैंने कहा था कि हमारे मुआशरे के अंदर कोई ऐसे मकसद भी सहप ना हो जाए, या कोई महकमों का, अवाम का, ये इदारों का, अवाम का, किसी का कोई आपस में टकराव हो जाए, तो ऐसे हालात कोई सजेशन आप दें ताकि जो गरीब शख्स हैं, गरीब लोग हैं, बल्कि मैं कल एक मिले भी हमें मजदूर, उन्होंने कहा 700 रुपये मैं कमाता हूँ और सुबह का नाश्ते में सिर्फ चाय पीते हैं, हमारी फैमिली दोपहर का खाना हम नहीं खाते, और रात को 100 रुपये का हम होटल से खाना लेते हैं, उसमें पानी डालते हैं, नमक मिर्च डालते हैं, उसी से हम गुजारा कर रहे हैं, 700 में पूरा नहीं। यानी सूरत हाल ये, लोगों ने खाना छोड़ दिया 2 टाइम का। तो इनके लिए कोई ऐसी सजेशन क्या करना चाहिए सर, जो चाहे वापडा है उसके अंदर, चाहे गैस वाले हैं सर, ये जो भी हैं, ताकि आम और जाहिर अगर ऑपरेशन होगा वही मजीद सफ़र होगा ना सर, फिर खुदकशियाँ होंगी, जराइम में इजाफा होगा। वो इसका जाहिर है आप लोग जो हैं नुमाइंदे भी हैं, अवामी टांग को डेरा इस्माइल खान में आपका असर भी है, तो क्या करना चाहिए सर, कोई ऐसी सलूशन सजेशन? इस पे सबसे पहले तो हमें ये पॉइंट आउट करना होगा कि जो हमारे इदारे हैं और मुख्तलिफ महकमे हैं, जैसे एजुकेशन है, आपका फूड डिपार्टमेंट है, आपका ज़िली इंतज़ामिया है, उसके नीचे असिस्टेंट कमिश्नर्स जो तहसीलों पे जो उनके हेड हैं वो हैं, उसके अलावा आपके जो यहाँ पे मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, जैसे आप ताजर तंजीम देख लें,
دوسرا یہ جو کمشنر آفس ہے ان کے پاس یہ اختیار ہے. اب اگر یہ حکومت جو ہے یہ عوام کے اوپر فوراً کریک ڈاؤن سٹارٹ کر دے، دیکھیں جب اسمگلروں پہ آپ کریک ڈاؤن کریں گے سارے لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ مگرمچھوں پہ آپ نے ہاتھ ڈالنا ہے. لیکن اب یہ نہیں ہو سکتا کہ غریب مزدور بندے کی آپ بجلی کاٹ دیں، آپ اس کا روزگار بند کر دیں فوراً. تو اس کے لیے میرا یہ خیال ہے کہ تحصیل ڈسٹرکٹ سطح پہ کمیٹیاں بنائی جائیں. دوسرا میری یہ سجیشن ہے کہ اگر یہ گورنمنٹ نگران گورنمنٹ ہے تو سب سے پہلے جتنے بھی ضلعی افسران ہیں وہاں پہ اچھے افسران لانے چاہیے، کیونکہ مجھے علم ہے، میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ٹانک اور ڈی خان میں پچھلی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے لوگ، ان کے ڈی سیز، ان کے افسران، ان کے ای ڈی اوز، ایجوکیشن کے، ہیلتھ کے، سارے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور وہ کیسے بیٹھے ہیں کہ میں ثبوت بھی دے سکتا ہوں کہ بہت سارے افسران پیسے دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو سب سے پہلے گورنمنٹ کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے کہ جتنے افسران ہیں ضلعی نیوٹرل لوگ لائے جائیں. اچھے افسران کے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جب آپ اچھے افسران لائیں گے، اچھے افسران میرٹ پہ کام کریں گے. اور غریب کو ریلیف دینے کا طریقہ یہ ہے کہ دیکھیں بجلی کے نرخ بڑھائے جا رہے ہیں، نگران گورنمنٹ بڑھائی جا رہی ہے، اس سے پہلے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے بڑھائی. اور پی ڈی ایم کے گورنمنٹ سے تو امیدیں تھی لوگوں کو کہ جی وہ پی ٹی آئی کے گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا. 30 دن میں 3 بار اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نگران گورنمنٹ ہے، یہ نگران گورنمنٹ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کا تسلسل ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے مشاورت سے ہی ان لوگوں کو نگران بنایا. پھر صوبے میں جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی ان کے نگران ہیں. اور میرے خیال میں جتنے بھی پی ڈی ایم کے دور کے لوگ ہیں، چاہے آپ گورنر صاحب کو دیکھ لیں، اعتراضات ہیں ان پہ، تو ان تمام لوگوں کو آپ ہٹائیں، صحیح لوگوں کو لائیں. اور جو میں سمجھتا ہوں ہمارے جو ڈی خان اور ٹانک کا جو کلچر ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو تاجر برادری ہے انہوں نے بہت سارے مسائل پہ انتظامیہ کے ساتھ مل بیٹھ کے مفاہمت کے معاملات طے کیے ہیں. تاجر برادریوں کو، مختلف تنظیموں کو، مختلف جو سیاسی لوگ ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے انتظامیہ کو بتانا چاہیے کہ یار یہاں معاملات ہیں، اس کو اس طریقے سے حل کریں. آپ کے بجلی کے بل کے مسائل ہیں، ایک بندے کا، غریب آدمی کا یا ایک کاروباری آدمی کا بجلی کا بل ہے اور وہ نہیں ادا کر سکتا، تو چاہیے یہ کہ انتظامیہ کے تھرو وابڈا سے بات کی جائے کہ یار آپ ان کو آسان قسطیں بنا کے دیں. دوسرا جو بجلی چوری ہے اس پہ آپ دیکھیں کہ کہاں پہ کنڈے لگیں. اگر کوئی بجلی چوری کر رہا ہے تو دیکھیں اگر وہ غریب ہے یا امیر ہے، آپ اس کے ساتھ رعایت نہیں کر سکتے. کسی قانون میں رعایت نہیں ہوتی، کسی شریعت میں اس کے ساتھ رعایت نہیں ہو سکتی. اس کو طریقے سے روکا جائے. اچانک اگر آپ ایک دم حملہ کر دیں گے تو وہ ایک امبیرسمنٹ پیدا ہوگی، ایک اچانک جو ہے ایک خوف پیدا ہوگا. تو اس خوف کو اور اس پریشانی کو ختم، کیونکہ اگر یہ ہاں جس لیے ہم جا رہے ہیں ذہنی طور کے اوپر لوگ بہت سخت تکلیف میں ہیں، اگر ریاست ٹارچر کا شکار ہیں. وہ یہی دن رات میرے خیال وہ کاروبار پر بھی نہیں جا رہے، بابڈا ٹیمیں آ رہی ہیں، فلاں ہو رہا ہے. ایک طرف جس طرح یا تو وہ کہتے ہیں کہ جو جلوس وغیرہ تھے، دیکھا ہوگا شاید ریاست نے کہ یہ نہ ہو عوام نکل رہی ہے، وہ پیچھے لگا دیا ہے بابڈا کے پیچھے. نہیں دیکھیں اس میں ریاست یہی چیز کرنی چاہیے تھی سر ریاست کو. اگر یہ 10 سال پہلے کرتے سختیوں، مہنگائی مثال میں آپ کو دیتا ہوں سر، موٹر وے کی، موٹر وے پاکستان میں عملداری ادھر کوئی خلاف ورزی کرتا ہے سر؟ نہیں کرتا. اگر یہی چیز جس طرح آپ نے کہا ایک ساتھ نہیں کرنا چاہیے، آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلنا چاہیے تاکہ عوام کو بھی کچھ نہ کوئی ریلیف بھی ملے اور عوام اس چیز عادی ہو جائے کہ ہم نے بل پے بھی کرنے، ہم نے کنڈے نہیں لگانے. دیکھیں مہنگائی جو ہو رہی ہے یہ عوام کی وجہ سے نہیں ہو رہی، یہ ریاست کی یا اپنی پالیسیوں کی ناکامی ہے، یا جو سیاسی حکومتیں پچھلے 5, 10, 15, 20 سالوں میں رہی ہیں وہ صحیح قانون سازی نہیں کر سکی ہے. تب اگر وہ صحیح قانون سازی نہیں کر سکی، وہ ریلیف نہیں دے سکی، اور بجلی کے اور چینی کے اور گھی کے اور آپ کے تمام پیٹرول کی جو اگر قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو یہ ریاست کی ناکامی ہے. اس میں عوام کا کوئی قصور نہیں ہے. ریاست کو چاہیے کہ وہ اگر یہ چاہتی ہے کہ عوام اس کے ساتھ تعاون کرے تو وہ عوام کو بجائے ڈرانے دھمکانے کے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے. جیسے نگران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہم میٹنگ کر رہے ہیں، ہم بجلی کے مد میں جو ہے وہ لوگوں کو ریلیف دیں گے. ریلیف کیا دینا تھا کہ 1.5 روپیہ مزید بڑھا دیا فی یونٹ. تو اگر اس طرح کریں گے تو دیکھیے عوام کا رد عمل آئے گا اور اس میں حکومت کو بڑی سخت سبکی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ نگران حکومت کو بھی چاہیے ایک تو اپنے تمام یونٹس جو ہیں وہاں پہ اچھے لوگوں کو لے آئے، اس کے بعد نرمی سے عوام سے بات کرنے. ورنہ دیکھیں عوام کا قصور کوئی نہیں ہے،
عوام کو ناراض کرنے کی بجائے ان کے ساتھ پیار سے بات کرے، اور اسے پیار سے بات کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انتظامیہ کو کہہ کہ ان کو چاہیے، اور ہم بھی یہ جیسے آپ بیٹھے ہیں ہم بھی یہ چاہتے ہیں، کیونکہ یہ جو سیاسی لوگ ہیں یا جو پولیٹیکل سسٹم ہے تو اس میں تو ایک مفاہمت کا، ایک برج کا کردار ادا کرنا پڑتا ہے، تو انتظامیہ کو بھی طریقے سے سمجھایا جائے کہ بھئی عوام سے ہم بات کریں گے، آپ تھوڑا سا ریلیف دینے کی کوشش کریں، تو یہی طریقہ ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ سر۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا جو ہم ڈیر اسماعیل خان کے حوالے سے ہماری یہی کوشش ہے، کیونکہ ایک پسماندہ علاقہ ہے، ڈیر اسماعیل خان ہو یا ٹانک ہو، یہاں کے جو لوگ ہیں پہلے ہی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ اب جو صورتحال ہے اسی حوالے سے ہم نے آج داور خان کنی کو بھی دعوت دی تھی، تو ان کے بلکہ ہم انتہائی مشکور بھی ہیں کہ انہوں نے اپنی مکمل سپورٹ کے حوالے سے یقین دہانی بھی کرائی، اور امید ہے جب بھی سیمینار ہوگا آنے والے دنوں میں اس میں شرکت بھی کریں گے، تو جو بھی صورتحال نکلتی ہے ہم اپنا یہ جو سلسلہ ہے، ایک کمپین ہے، اس کو ہم جاری رکھیں گے۔ مزید جو ظاہری بات ہے، جو ارباب اختیار ہیں انہی کے پاس اختیارات ہوتے ہیں، انہی نے فیصلہ کرنا ہے، لیکن جو ذمہ داری ہے چاہے میڈیا کے حوالے سے ہو یا سیاستدانوں کے حوالے سے ہو، اور جو عوام کے اندر جس طرح کہتے ہیں شعور ہے، وہ پیدا کرنے کے لیے بھی مختلف قسم کی جو بھی ہمارے جو ایونٹ ہوں گے وہ ہم آپ تک پہنچاتے بھی رہیں گے، اور امید کریں گے کہ اس حوالے سے اگر جو ڈیر اسماعیل خان کے جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں، مذہبی رہنما ہیں، یا تاجر برادری ہے، وکلاء برادری ہے، تمام جو بھی ایک لائحہ عمل طے کریں گے، تو ہمیں امید بھی ہے کہ جو ہماری عوام ہے ڈیر اسماعیل خان کی، جن کے لیے یہ فائٹ کریں گے، جن کے لیے کوئی بھی اگر انتظامیہ سے مل کر رائے عمل طے کرتے ہیں تو عوام بھی اس کو بھرپور سپورٹ کرے گی اور شان بشان ان کے ٹھہرے گی۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔